العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلف وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه آكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما تو جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوہ طور سے واپس آئے اور اپنی قوم کو ایک بچھڑے کی عبادت میں موجود پایا کہ وہ لوگ ایک بچھڑے کو جس کو سامری نے بنایا ہے اس کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں تو سب سے پہلے جس کو اپنا جانشین اپنا خلیفہ بنا کے گئے تھے حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو ان سے سوال کیا کہ بھائی میرے بعد میرے جانے کے بعد تمہیں لوگ ان کے جانشین تمہیں میرے جانشین تھے تم ہی ان کے رہبر تھے تمہیں کو میں ان کا دیکھ بھال کرنے والا بنا کے گیا تھا تو کیا ہوا ایسا کہ یہ لوگ تمہاری بات مانے کی نہیں مانے یا تم نے ہی کوتاہی کی سب سے پہلے سوال و جواب حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا اور حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جواب دیا اس کے بعد سامری کی طرف متوجہ ہوئے اور اس سے پوچھا کہ کیوں تم نے ایسا کیا کیسے کیا تو اس نے اپنا سارا واقعہ بتایا اور کہا کہ بس میرے دل کے اندر میرا نفس ہمارا چاہا کہ ایسا کروں وَكَذَلِكَ سَوَّلَتْ لِي نَفْسِي کہ میرے نفس نے میرے نفس امارہ نے مجھ کو یہ چیز بہتر کر کے دکھایا اس لیے میں نے ایسا کیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا فاذهب کہ تو جب بھاگ یہاں سے دور ہو فإن لك في الحياة اور تیرے لیے عذاب کے طور پر اللہ رب العالمین نے تیرے اس فعل کی وجہ سے اس کام کی وجہ سے جو تو نے کیا ہے جو تو نے بنی اسرائیل کو ایک معبود باطلہ کی عبادت کی طرف بلایا ہے اور جو تو نے بنی اسرائیل کو ایک بچھڑے کی عبادت کی طرف بلایا ہے اس کی وجہ سے تیرے اس زندگی کے اندر یعنی دنیاوی زندگی کے اندر اگر کوئی بندہ لوگوں کے لیے شرک و خرافات کے راستے کھولتا ہے شرک و خرافات کی طرف دعوت دیتا ہے تو اللہ رب العالمین اس بندے کو دنیا کے اندر بھی ذلیل کرتا ہے اللہ رب العالمین اس بندے کو دنیا کے اندر بھی عذاب چکھاتا ہے اور آخرت کے اندر تو اس کے لیے عذاب ہے ہی ہے تو کیا کہا فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ أَن تَقُولَ لَا مِسَاسَ کہ دنیا کے اندر اس دنیا کے اندر اس دنیاوی زندگی کے اندر اللہ رب العالمین نے جو تجھ کو عذاب دیا ہے تو کیا کہے أَن تَقُولَ کہ تو پوری زندگی کے اندر اپنے کہے لا مِسَاسَ کہ مجھے چھونا مت ڈونٹ ٹچ می ڈونٹ ٹچ می مجھے چھونا مت یعنی کہ عذاب کے طور پر سامری کو اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ عذاب تھا عذاب کے طور پر اللہ رب العالمین نے اس کے لیے یہ کلمہ جاری کر دیا کہ وہ اپنی زندگی کے اندر یہ کہتا پھرتا رہا ڈونٹ ٹچ می یعنی لا مساس مجھے چھونا مت کیوں کیونکہ اگر اس بندے کو کوئی بندہ چھو لیتا تھا تو کیا ہوتا تھا جو چھونے والا بندہ ہوتا تھا وہ بھی سخت بیمار ہوتا تھا اور سامری بھی سخت بیمار ہو جاتا تھا جس سے دونوں کو بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی تھی تو سامری اس لیے کہتا تھا کہ اگر کوئی بندہ آ کے مجھے ٹچ کرے گا کوئی بندہ آ کے مجھے چھوئے گا تو اس سے وہ بھی بیمار ہوگا اور میں بھی کافی پریشانی میں ہوں گا اس لیے جو بھی بندہ اس کے قریب آتا تھا پہلے اسے کہتا تھا لا مساسا ڈونٹ ٹچ می لا مساسا مجھے مت چھونا وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلَفَهُ اور کہتے ہیں کہ مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ اس کے بعد اس نے اپنی باقی کی زندگی لوگوں کے درمیان سے دور ہٹ کر کے جنگل میں جا کر کے جانوروں کے ساتھ گزاری یعنی کہ اس نے لوگوں کے ساتھ رہنا پسند نہیں کیا کیونکہ اگر وہ لوگوں کے ساتھ رہتا
تو اگر خدا نہ خواستہ جب بھی لوگ اس کو چھو دیتے تو جو چھونے والا ہوتا وہ بھی بیمار سخت ہوتا اور سامری بھی سخت بیمار ہوتا, اس سے بھی اس کو سخت تکلیف ہوئی. اس لیے اس نے ایسا راستہ اختیار کیا جس سے کوئی بندہ اس کو نہ چھوئے, جس سے کوئی بندہ اس کو نہ چھوئے. اس کے بعد اللہ رب العالمین آگے ارشاد فرماتا ہے وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلَفَهُ, کہ تیرے لیے ایک وقت مقرر ہے جس کے خلاف ورزی نہیں کی جائے گی. یعنی یہ تو دنیا کے اندر تیرے لیے عذاب تھا, اللہ رب العالمین نے لامساس کا عذاب تجھ کو دنیا کے اندر عطا کیا اور تیرا ایک وقت مقرر ہے, ایک خاص وقت ہے جس کی وعدہ خلافی نہیں کی جائے گی. وہ وقت کون سا ہے؟ قیامت کا وقت ہے. وہ وقت کون سا ہے؟ قیامت کا وقت ہے. قیامت کے دن جب تو اس کو عذاب میں مبتلا کیا جائے گا, اس دن بھی تیرے لیے ایک خاص وقت مقررہ ہے, اس کی خلاف ورزی نہیں کی جائے گی. یعنی کہ یہاں پر جو کہا گیا موعد لن تخلف, اس سے مراد کیا ہے؟ یوم الآخرہ ہے. اس سے مراد کیا ہے؟ یوم الآخرہ, یعنی آخرت کے لیے دن بھی تیرے لیے مقرر ہے, اس دن بھی تجھ کو عذاب میں مبتلا کیا جائے گا. وانظر الى الهك الذي ظلت عليه عاكفا, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا دیکھ اپنے اس معبود باطلہ کی طرف جس کو تو نے اپنے ہاتھوں سے گڑھا تھا, جس کو تو نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا اور جس کا تو مجاور بن کے بیٹھا تھا, جس کا تو اعتکاف کیے ہوئے تھا, یعنی 24 گھنٹے تو اسی کے ارد گرد اسی کے پاس بیٹھا رہتا تھا. کیا ہے؟ لنحرقنہ, دیکھ اپنی اس معبود باطلا کو, اس بچھڑے کو جس کو تو نے پیدا کیا تھا, جس کو تو نے اپنے ہاتھ سے بنایا تھا. لنحرقنہ, کیا کروں گا میں اس کو؟ ضرور بہ ضرور جلا دوں گا, آپ کے سپرد کر دوں گا, آپ کے سپرد کر دوں گا, میں اس کو ضرور بہ ضرور جلا کر خاک کر دوں گا, راکھ کر دوں گا. ثم, اس کے بعد کیا کروں گا؟ لَنَنْسِفَنَّهُمْ فِي الْيَمِّ نَسْفًا. نَسْفَ يَنْسِفُ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ریزہ, ریزہ کرنے کے, چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرنے کے. اس کے بعد کیا ہے؟ ثم لننسفنہم, پھر اس کو جلانے کے بعد, خاک کرنے کے بعد اس کو ریزہ ریزہ کر دوں گا. اور ریزہ ریزہ کرنا کہا, ثم لننسفنہم فی الیم, پھر اس کو ریزہ ریزہ کر کے اس کے ایک ایک ٹکڑے کو کیا کروں گا؟ یم کے مطلب ہوتے سمندر, البحر کے معنی سمندر کے معنی ہوتے, کہتے ہم اس کو کیا کریں گے؟ We will throw it in the ocean. ہم اس کو کیا کریں گے؟ سمندر میں پھینک دیں گے. کیا کریں گے؟ سمندر میں پھینک دیں گے, یعنی ریزہ ریزہ کر کے اس کو لے جا کر کے ہم سمندر میں پھینک دیں گے تاکہ اس کے کچھ بھی اثرات باقی نہ رہے, لوگوں کو پتا نہ رہے لگے کہ پھر کہیں گے ان کے دل اس سے معلق نہ ہو جائے اور اس کو بھی لا کر کے پھر سے پوچھنے لگے. تو یہاں پر ایک بہت ہی زبردست چیز کا تذکرہ کیا اللہ رب العالمین نے, کیا ہے کہ جتنے بھی شرک و خرافات بدعات کے اڈے ہیں جس سے لوگوں کے ایمان کے اندر خرابی پیدا ہوتی ہے, جس سے لوگوں کو ایمان چلے جاتے ہیں, اس کو کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ توڑ پھوڑ کر اس کو نیست و نابود کر دینا چاہیے, جس طریقے سے یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا. کیا کیا؟ معبودان بات جو معبود باطل تھا بشرا, اس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جلا کر کے ٹکڑے ٹکڑے ریزہ ریزہ کر کے اس کو کیا کیا؟ اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا اور اس کو سمندر کے حوالے کر دیا. اور اسی طریقے سے اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب چاہے وہ بت چاہے وہ تمثال کسی بھی خاص کتنے بھی بڑے مقدس آدمی کی شکل کا ہو یا اس کے تعلق کے لیے بنایا گیا ہو, اس کا ذرا بھی پاس و لحاظ نہیں رکھا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کے جب سامری نے جو بچھڑا بنایا تھا وہ مٹی کہاں سے لے کر کے آیا تھا؟ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے گھوڑے کے نقش قدم کے مٹی کو لے کر کے آیا تھا, اور اس مٹی کے اندر خاص اثرات تھے, جس سے ہوا گزرتی تھی تو کیا ہوتا تھا؟ جسد خوار, اس سے جب ہوا گزرتی تھی تو ایک عجیب آواز نکلتی تھی. تو وہاں پر جس مٹی کا اس نے استعمال کیا تو وہ مقدس مٹی تھی, حضرت جبریل علیہ السلام کے گھوڑے کے
نقش قدم کی مٹی کا استعمال کیا تھا. تو یہاں پر یہ بالکل لحاظ پاس نہیں رکھ پاس و لحاظ نہیں رکھا جائے گا کہ وہ کس چیز کے لیے بنایا گیا, کتنی مقدس چیز سے بنایا گیا ہے. نہیں, اگر معبود باطلا کی اگر باطل چیزوں میں اس کو استعمال کیا گیا ہے تو اس کو نیست و نابود کر دیں گے. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ سنہ 8 ہجری کے اندر مکہ کے اندر داخل ہوتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کو کھلواتے ہیں. خانہ کعبہ کے اندر کتنی بتے ہوتی ہیں؟ 360 بتے ہوتی ہیں, اور ان میں سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تصاویر, حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی تصاویر, اور دیگر لوگوں کی اسٹیچو تمثال بنا کے تماثیل ہوتی موجود ہوتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں؟ ان تمام بتوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عصا سے گراتے جاتے ہیں اور ان کو خانہ کعبہ سے دور کر دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا جب مطالعہ کرتے ہیں, زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں, تو ہم کو ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خود کو ڈھانے کے لیے بھیجا تھا, اور اسی طریقے سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتوں کو, جو مشہور بت تھے اس وقت, لات عزا حبل, یہ جو سارے مشہور بت تھے مشرکین مکہ کے لیے, جن کو وہ پوچھتے تھے اس زمانے میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نیست و نابود کرنے کے لیے, ان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے کیا کیا تھا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور اسی طریقے سے دیگر صحابہ کرام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا؟ بھیجا تھا. تو اگر جو بھی شرک و بدعات کے خرافات کے مواقع ہیں, اڈے ہیں, جہاں سے یہ تمام طرح کے فتنے پر جنم لیتے ہیں, یا یہ تمام طرح کے فتنے اپنے عروج پر اپنے شباب پہ چڑھتے ہیں, تو کیا ہے ہمیں اس کو نیست و نابود کرنا ہے, ہم کو اس کو مٹانا ہے, چاہے وہ قبر کی شکل میں ہو, چاہے وہ اسٹیچو کی شکل میں ہو, چاہے وہ خاک کسی بھی شکل میں ہو, ہم کو اس کو مٹانا ہے, کیونکہ یہ ایمان کا لوگوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے والی چیز ہے, لوگوں کے ایمان کو ختم کرنے والی چیز ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین آگے ارشاد فرماتا ہے, انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہوا وسع کل شیء علما, کہ اللہ رب العالمین ہی کے ساتھ ہے جو تمہارا حقیقی معبود ہے. الا معبود بحق الا اللہ, اللہ رب العالمین کے علاوہ تمہارا کوئی حقیقی معبود نہیں ہے. وسع کل شیء علما, اور اللہ رب العالمین نے تمام چیزوں کے علم کا احاطہ کر کے رکھا, یعنی اللہ رب العالمین کے انڈر تمام چیزیں ہیں. اللہ رب العالمین کو چھوٹی سے چھوٹی چیز, بڑی سے بڑی چیز, ہر چیز کا علم اللہ رب العالمین کے پاس ہے. اللہ رب العالمین ہر چیز کا علم اپنے پاس رکھے ہوئے ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین اگلے ارشاد فرماتا ہے, کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق وقد آتیناک من لدنا ذکرا, کہ اے موسی, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کذالک نقص علیک, کہ اے محمد اسی طریقے سے ہم قصہ بیان کرتے ہیں, من انباء ان خبروں میں سے, ما قد سبق جو تجھ سے پہلے گزر چکی ہیں, یعنی تجھ سے پہلے جو امتیں گزر چکی ہیں, تجھ سے پہلے جو قصص واقع ہوئے ہیں, ان تمام قصص کو, ان تمام واقعات کو ہم تیرے اوپر بیان کرتے ہیں. مقصد کیا ہے؟ وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِنْ لَدُنَّا ذِكْرًا, مقصد یہ ہے تاکہ تو اسے وعظ پکڑے, تاکہ تو اسے عبرت حاصل کرے, تاکہ تیری امت اس سے عبرت حاصل کرے, کہ ان سے پہلے جو امتیں تھیں جنہوں نے شرک و بدعات کو اپنایا, رسولوں کے باتوں کو نہیں مانا, ان کا کیا حشر ہوا, اللہ رب العالمین نے ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا, چاہے وہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم ہو, چاہے وہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم ہو, چاہے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ہو, چاہے وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم فرعون ہو, یا کوئی بھی قوم ہو جن کے بھی قصص اللہ رب العالمین نے, چاہے وہ قوم عاد ہو, چاہے وہ قوم سمود ہو, کوئی بھی ہو, جن کے بھی قصص اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کے اندر بیان فرمائے ہیں, ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ ہم اس سے وعظ حاصل کریں, اس سے عبرت حاصل کریں, اس سے نصیحت لیں, کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ بھی انہی لوگوں کے طریقے پہ چل پڑیں جنہوں نے انبیاء کرام کی مخالفت کی, اپنے رسولوں کی مخالفت کی, پھر اللہ رب العالمین نے ان پر عذاب نازل فرمایا, تو کہیں ایسا نہ ہو. اسی لیے اللہ رب العالمین نے
واقعات کو قرآن مقدس کے اندر ذکر کیا. اس کے بعد اللہ رب العالمین آگے ارشاد فرماتا ہے وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِن لَّدُنَّا ذِكْرًا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تم کو عطا کیا اپنے پاس سے مِن لَّدُنَّا اپنے پاس سے ذکرہ. ذکرہ سے مراد کیا ہے؟ قرآن ہے. ذکرہ سے مراد کیا ہے؟ قرآن ہے. کن کے لیے؟ ذکرہ لمن یتذکر, ان لوگوں کے لیے اس ذکر کو نازل فرمایا جو اس سے نصیحت حاصل کرتے ہیں, جو اس سے نصیحت حاصل کرتے ہیں. اس کے بعد اللہ رب العالمین آگے ارشاد فرماتا ہے من اعرض عنہ فانه يحمل يوم القيامه وزرا, کہ جس نے اس سے اعراض کیا یعنی اس قرآن سے اعراض کیا, اس کی اطاعت سے, اس کے بتائے ہوئے راستے سے روگردانی کی, اس پر عمل نہیں کیا, فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا, تو کیا ہوگا؟ کل قیامت کے دن وہ بندہ اپنا بوجھ خود ہی اٹھائے گا. فَإِنَّهُ يَحْمِلُ, وہ اٹھائے گا يَوْمَ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن وِزْرًا, بوجھ یعنی کس چیز کا بوجھ؟ گناہ کا بوجھ یا نفرمانی کا بوجھ یا اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کا بوجھ, جو گناہ اس پر مرتب ہوں گے اس کا بوجھ کون اٹھائے گا؟ وہ بندہ خود ہی اٹھائے گا. خالدین فیہا وساء لہم یوم القیامت حملہ, اور کیا ہوگا؟ اس جہنم کے اندر وہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, اس جہنم کے اندر وہ لوگ ٹھہریں گے, عذاب میں مبتلا رہیں گے. وساء لہم یوم القیامت حملہ, اور قیامت کے دن کیا ہوگا؟ ان کا بوجھ بہت ہی برا ہوگا. وساء لہم, ان کے لیے برا ہوگا, یوم القیامت, قیامت کے دن, حملہ بوجھ یعنی وہ گناہ کا جو بوجھ ہوگا جس کو وہ اٹھائے ہوں گے بہت ہی برا ہوگا, بہت ہی برا ہوگا. یوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا, اور کیا ہوگا؟ یوم ينفخ في الصور, اور جس دن قرن کے اندر جو بوق حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام لیے بیٹھے ہیں, جس دن اس کے اندر سور میں پھونک ماریں گے, کیا ہوگا؟ نحشر المجرمین, ہم مجرموں کو اکٹھا کریں گے. یومئذ, اس دن, زرقا, کس حال میں؟ اس حال میں کہ ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی, ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی یعنی کہ تغیرت اعینهم او تغیرت الوان اعینهم بخوف الشد بسبب الشدت والحول, کہ ان کے آنکھوں کے رنگ بدلے ہوئے ہوں گے. کس وجہ سے؟ شدت کی وجہ سے, قیامت کی شدت کی وجہ سے, ڈر کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے. تو یہاں پر جو اس سور کا تذکرہ کیا گیا ہے, یہاں پر سور سے مراد النفخ الثانی ہے, دوسرا سور ہے, پہلا سور نہیں ہے. کیونکہ یہاں پر کہا گیا یوم ينفخ في الصور, کی جس دن سور کے اندر پھونک ماری جائے گی, ونحشر المجرمین, اور ہم مجرموں کو اکٹھا کریں گے, تو یہ دوسری پھونک ہے جب اللہ رب العالمین حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کو سور میں پھونک مارنے کا حکم دے گا, جس سے وہ سور میں پھونک ماریں گے تو لوگ اپنے قبروں سے کھڑے ہوں گے, نکلیں گے اور میدان محشر کی طرف بھاگتے ہوئے جائیں گے. اور جبکہ اس سے پہلا والا جو سور ہے وہ حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام قرن کو اپنے منہ سے لگا کر کے انتظار کر رہے ہیں کہ کب میرا رب مجھ کو حکم دے اور میں سور میں پھونک ماروں, ضرور قیامت قائم ہو جائے. تو یہ قیامت قائم والی سور نہیں جو پہلی سور ہے, بلکہ دوسری سور ہے جس میں لوگوں کو ان کے قبروں سے نکالا جائے گا, البعث بعد الموت والی سور ہے ان کے حساب و کتاب کے لیے. یتخافتون بینہم ان لبستم الا عشرا, وہ لوگ کیا کریں گے؟ چپکے چپکے باتیں کر رہے ہوں گے. یتخافتون بینہم, آپس میں ایک دوسرے سے چپکے چپکے باتیں کر رہے ہوں گے. ان لبستم الا عشرا, کہ دنیا کے اندر ہم نے تو بس 10 ہی دن ٹھہرے تھے. کتنے دن ٹھہرے تھے؟ 10 ہی دن ٹھہرے تھے. اور اسی طریقے سے دوسری آیات ہیں جس کے اندر اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ باتیں کریں گے, کہیں گے ما لبسو غیر ساعہ, کہ ہم لوگ بس چند گھڑی دنیا کے اندر ٹھہرے تھے. ما لبسو
غیر سا بس تو چند گھڑی دنیا کے اندر ٹھہرے تھے, یعنی 60 سالہ 70 سالہ 80 سالہ 100 سالہ جو بھی زندگی دنیا کے اندر گزار کے جا رہے ہیں, یہ کتنی محسوس ہوگی؟ بس چند منٹ چند دن کی زندگی محسوس ہوگی. تو ٹائم زیادہ اور آئی انشاءاللہ آگے کا درس اگلے حصے میں مکمل کریں گے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.